नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। अब से थोड़ी देर पहले को एक घंटा डेढ़ घंटा पहले पाकिस्तान के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर जनाब इमरान खान साहब ने एक वीडियो लिंक के ज़रिए कौम से खिताब किया, जिसे तमाम टेलीविज़न चैनल्स ने कवर किया। और इस वीडियो लिंक में इमरान खान साहब ने ये इल्ज़ाम लगाया कि रजीम चेंज का जो ऑपरेशन या प्रोसेस था वो अप्रैल की 9 तारीख को ख़त्म नहीं हुआ जब उनकी हुकूमत को गिरा दिया गया एक साजिश के ज़रिए, बल्कि वो प्रोसेस अभी भी जारी है, कंटिन्यू कर रहा है। और उसका मकसद तहरीक इंसाफ को एक सियासी जमात की हैसियत से तोड़ना, फ्रैगमेंट करना, उसके टुकड़े करना, उसे कमज़ोर करना है। इसका मकसद ये भी है कि नवाज़ शरीफ साहब को, द फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान जो लंदन में है, उनको वापस लाया जाए, डिसक्वालिफिकेशन गेम खेली जाए। और उन्होंने सवाल रेज़ किया कि ये हुकूमत और इस वक्त जो कुछ कर रही हैं ये पार्टीज़, इसका मकसद क्या है कि एक सबसे बड़ी पाकिस्तान की वाहिद फेडरल पार्टी जो पाकिस्तान की वफाक की ज़मानत है उसे कमज़ोर करने की कोशिश की जा रही है। हालांकि इस वक्त पाकिस्तान को एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी चाहिए और उस पॉलिटिकल स्टेबिलिटी को डिनाई किया जा रहा है। और उन्होंने कहा कि इस वक्त साजिश सबसे ज़्यादा ये है, जो पहले कई साजिश के पहलू रहे लेकिन इस वक्त साजिश ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और अफवाज पाकिस्तान को, जिनका आपस में एक ताल्लुक है, उनको एक दूसरे के आमने सामने कर दिया जाए। ये पाकिस्तान की सबसे बड़ी जो सियासी जमात है उसे फ़ौज के साथ और उसके दरम्यान में तलखियाँ जो हैं अब वो पैदा की जाएँ। ये वो चीज़ है जो पाकिस्तान के एक्स इंफॉर्मेशन मिनिस्टर जनाब फवाद चौधरी साहब ने भी इसी हवाले से ट्वीट किया है। ये तो उसका खुलासा था डॉक्टर शहबाज गिल की जो स्टेटमेंट थी, जिसके ऊपर कल से बहुत बहस हो रही है। उस हवाले से उन्होंने ये कहा कि अगर उनके क्लिप को देखें, उनका जो बयान था, उनकी जो स्टेटमेंट है, उसको कंपेयर कर लें कि PMLN के जो मुख्तलिफ लीडर हैं वो क्या कुछ कहते रहे हैं। लेकिन यही नहीं उन्होंने किया, बल्कि उन्होंने अपने उसी वीडियो लिंक के अंदर पूरी तैयारी की हुई थी। उन्होंने जनाब नवाज शरीफ साहब के 2 क्लिप, मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा का क्लिप, ख्वाजा आसिफ साहब का क्लिप, मौलाना फजल रहमान का क्लिप और एक क्लिप उन्होंने, और अयाज सादिक साहब का क्लिप फ्लोर ऑफ द नेशनल असेंबली में, और फिर उन्होंने एक क्लिप जो है वो आसिफ अली जरदारी साहब का भी वहाँ पे रन किया, ये साबित करने के लिए कि ये जो चीज़ें कही गई ये बहुत ज़्यादा तल्ख थी, ज़्यादा सख्त थी। और इसको अगर आप शहबाज गिल के साथ कंपेयर करें तो ज़ाहिर है उन्होंने इतना कुछ नहीं कहा, लेकिन उनके खिलाफ देखें क्या रद्दमल है। बहरहाल ये उनका कहना था जो अब से 1.5 घंटे की पहले की बात है। इसकी अहमियत क्या है और इस वक्त पाकिस्तान की सियासत कहाँ पर खड़ी है, हम किस तरफ इसको जाते हुए देख रहे हैं, इस हवाले से हम बात करेंगे। मुझे ज्वाइन कर सकेंगे जनाब अली मोहम्मद खान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा, स्टेट मिनिस्टर रह चुके हैं, एक वीडियो लिंक के जरिए ज्वाइन करेंगे। सो आई वेरी वार्म वेलकम टू हिम। शबीला फारूकी साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की इंतहाई प्रोमिनेंट रहनुमा, मेंबर रह चुकी हैं सिंध असम्बली की, प्रोविंशियल असम्बली की मेंबर हैं सिंध असम्बली की, फॉर्मर एडवाइज़र हैं टू द चीफ मिनिस्टर ऑफ सिंध, और ज्वाइन कर रही हैं। वेरी वार्म वेलकम टू शबीला फारूकी साहिबा। हबीब अकरम साहब, पाकिस्तान के प्रोमिनेंट पॉलिटिकल एनालिस्ट, इलेक्शन एक्सपर्ट जो हैं, टेलीविजन कमेंटेटर, टेलीविजन एंकर पर्सन जो हैं, वो भी मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। वेरी वार्म वेलकम टू ऑल माय गेस्ट। और अगर मैं शमीला फारूकी साहिबा से इस बात का आगाज़ कर सकूँ। शमीला साहिबा, अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। जी वालेकुम अस्सलाम। जी शमीला फारूकी साहब, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की जो उन्होंने स्पीच की, उसके बाद फिर इंफॉर्मेशन मिनिस्टर जनाब मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने भी अपना एक पूरा जो है उन्होंने भी बड़े क्लिप रन किए जिस तरह से इमरान खान साहब ने रन किए। लेकिन इमरान खान साहब ये कहते हैं कि कोशिश की जा रही है कि तहरीक इंसाफ को कमज़ोर किया जाए और फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब जो हैं उन्हें वापस लाया जाए, और फिर सुप्रीम कोर्ट के अंदर या कोर्ट्स में डिसक्वालिफिकेशन का बार्टर एक्सचेंज किया जाए, और इस किस्म की कोई प्लानिंग है? तो क्या प्लानिंग हो रही है कि नवाज शरीफ साहब को वापस लाया जाए और डिसक्वालिफिकेशन वर्सेस डिसक्वालिफिकेशन का केस जो है उसे लड़ा जाए सुप्रीम कोर्ट में? शुक्रिया डॉक्टर साहब। देखिए, जिस रोज़ से इमरान खान साहब उनका एग्ज़िट हुआ है नेशनल असम्बली से एज़ प्राइम मिनिस्टर, बल्कि उससे भी कबल जिस वक्त से हमने ये अनाउंस किया था PDM के प्लेटफॉर्म से कि हम नो कॉन्फिडेंस मोशन लेकर आ रहे हैं, उस वक्त से इमरान खान साहब ने एक रेटोरिक क्रिएट किया है, एंड दैट रेटोरिक वो उसके कॉन्स्पिरेसी हुई है, अमरीकी कॉन्स्पिरेसी हुई है, और यहाँ के पॉलिटिशियन को इस्तेमाल किया गया है उनकी गवर्नमेंट को गिराने के लिए। हकीकत बात यह है कि ही लॉस्ट हिज मेजॉरिटी इन द पार्लियामेंट, उनके इत्तेहादियों ने उनका साथ छोड़ दिया और उनकी हुकूमत ख़त्म हो गई। ये इंतहाई एक जमहूरी और आइनी तरीक़ेकार था और एक जमहूरी अमल है, इसमें किसी को दो राय नहीं होनी चाहिए। उसके बाद के जो भी सब्सिक्वेंट इवेंट्स हुए, पंजाब में हुए, बाकी जगह हुए, वो आपके सामने हैं। दिस इज़ पॉलिटिक्स, ये सियासत है। इट्स अगेन अ गेम ऑफ नंबर्स। जिनके पास नंबर हैं वो हैं, जिनके पास नंबर्स नहीं रहते वो नहीं रहते। ये दिस इज़ पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी। एक फ़ाल डेमोक्रेसी में यही होता है। एक होता है कि एक्सेप्ट कर लेना ग्रेसफुली, एज अ प्लेयर, एक स्पोर्ट्समैन, उनको एक्सेप्ट कर लेना चाहिए था।
بٹ ان کا جو ایک ریٹورک ہے کہ کانسپریسی ہوئی اور ہو رہی ہے اور مزید ہوتی جا رہی ہے, یہ ریٹورک ختم نہیں ہو رہا. انفارچونیٹلی ہو کیا رہا ہے کہ اس سے ملک میں بڑی انسٹیبلٹی ہو رہی ہے. اب نئی کہانی یہ ہے کہ جی جناب ان کو ڈسکوالیفائی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, باٹر کر رہے ہیں, یہ تمام چیزیں دیکھیں یہ کہانی ہے یا اس میں کوئی حقیقت آپ سمجھتی ہیں نہیں ہے؟ بڑی اچھی لگتی ہیں. دیکھیے ایوری تھنگ جو بھی ہوگا قانون کے تحت ہوگا, قانون اور آئین کے دائرے میں ہوگا. عدالتیں نہ ہمارے کہنے پہ چلتی ہیں نہ پارلیمان ہمارے کہنے پہ چلتے ہیں. یہ تو بڑی مبہم سی رہے گی نا, ویگ چیز ہے. وہ تو اسپیسیفکلی کہہ رہے ہیں شمیلہ جی, وہ تو اسپیسیفکلی کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب کو واپس لا کے ڈسکوالیفیکیشن ورسز ڈسکوالیفیکیشن کی ایک گیم پلان ہے. تو بڑا اسپیسیفک انہوں نے یہ اشارہ کیا ہے, بات کی. آپ تو کہہ رہی ہیں نا کہ رول آف لا ہوگا, لیکن یہ تو اس طرح سے کیا نواز شریف صاحب کو واپس لانے کا کوئی پلان ہے اس وقت پی ڈی ایم کی گورنمنٹ؟ دیکھیے میری بات سنیں, نواز شریف صاحب جو ہیں پاکستان کے شہری ہیں, وہ جب آنا چاہیں گے وہ آ جائیں گے. قانون حرکت میں آئے گا, جو بھی کاروائی ہوگی وہ ہوگی. نوبڈی کین اسٹاپ ہم. بات یہ ہے کہ ان کی حکومت کے نہیں تو پھر وہ باہر کیوں ہیں؟ وہ بیمار تھے, وہ تو 2019 کے اکتوبر سے باہر ہیں. آپ کہہ رہی ہیں جب چاہیں گے آنا آ سکتے ہیں. باہر اس لیے ہیں کیونکہ باہر ہیں. دیکھیے آپ نے کہا نا کہ کیا ان کو لانے کی کوئی تیاری ہو رہی ہے. میں نے کہا کہ جی لانے کی تیاری نہیں, وہ ایک شہری ہے. نوبڈی کین اسٹاپ ہم. If tomorrow he wants to come back to Pakistan, ٹھیک ہے, صحیح کہہ رہی ہیں, he's a Pakistani citizen. Can you and I or anybody implication یہ ہے نا کہ ان کے خلاف جو کیسز ہیں باہر, وہ جو ڈسکوالیفائڈ ہیں, وہ جو ڈسکوالیفائڈ ہیں اور ان کے خلاف جو سزا اور پنشمنٹ ہے اس کو ختم کرنے کی پلاننگ ہو رہی ہے. دیکھیے سزا اور ڈسکوالیفیکیشن عدالت نے دی ہے. اگر کوئی ختم کرے گا تو وہ عدالت ختم کرے گی. کوئی سٹنگ گورنمنٹ, کوئی فیوچر گورنمنٹ یا کوئی ادارہ اسے ختم نہیں کر سکتا. ایک سزا اور ایک ڈسکوالیفیکیشن اگر عدالت نے کی ہے تو عدالت ہی اسے انڈو کر سکتا ہے میری نظر میں. اور مجھے نہیں پتا کہ کیا ان کی جماعت یا ان کی پارٹی یا ان کے لوائقین جو ہیں, جو ان کے گھر والے ہیں, کیا وہ عدالت میں کسی ریویو میں جا رہے ہیں کہ نہیں جا رہے ہیں. لیکن سوری, لواحقین تو اس میں صحیح لفظ نہیں ہوگا. لواحقین صحیح لفظ نہیں ہوگا ان کے لیے. سوری, میں نے کہا سوری, لواحقین شمیلہ جی صحیح لفظ نہیں ہے. میرا مطلب ان کے گھر والے, ان کی پارٹی آپ کہنا چاہ رہے ہیں. آئی ایم سوری, یس, ان کے گھر والے. میں نے اس کو کریکٹ کیا. میں نے کہا کہ ان کے جو گھر والے ہیں اگر وہ کسی اپیل میں جا رہے ہیں یا ریویژن کے اندر جا رہے ہیں تو دے وڈ نو بیٹر. لیکن شہباز شریف صاحب, لیکن آپ کے الائز ہیں نا پی ڈی ایم کے اندر, کین ناٹ ریموو ہز ڈسکوالیفیکیشن. لیکن آپ ان کی حکومت میں ان کے ساتھ شامل ہیں نا. آپ کہہ رہی ہیں کہ یہ جو پلان ہے نواز شریف صاحب کے کیسز ختم کرنے کا, اس کا حصہ آپ لوگ نہیں ہیں. دیکھیے پلان جو آپ کہہ رہے ہیں نا, کہ جو پلان جس طرح سے بات کی جا رہی ہے کہ پلان ہے, پلان تو ایسا لگ رہا ہے کہ جی ہم سپورٹ کریں گے شہباز شریف صاحب کو, ہی وتھ اے اسٹروک آف اے پین ایگزیکٹو آرڈر ان کی ڈسکوالیفیکیشن سزا ختم کر دیں گے. دیٹس ناٹ گوئنگ ٹو ہیپن. ہاں, کنوکشن ان کی آرٹیکل 45 میں ختم ہو سکتی ہے. پریزیڈنٹ کے پاس یہ اختیار ہے اگر عارف الوی صاحب کرنا چاہیں, یہ ایک طریقہ. لیکن کنوکشن وہ ختم نہیں کر سکتے. اگر عدالت سے کنوکشن ہوئی ہے تو عدالت کے پاس اگر وہ جاتے ہیں, کوئی پروویژن ہے تو اس کے تحت ہو سکتی, ادروائز نہیں ہو سکتی انلیس آپ آئین کے اندر تبدیلی لے کر آئیں. اور اگر آئین میں تبدیلی ہوگی تو وہ سب کے لیے ہوگی. بات یہ ہے کہ دیکھیے یہاں عدالتیں ایک ادارہ ہے, ایک معتبر ادارہ ہے. ان کی طرف سے اگر ایک فیصلہ آیا ہے, صحیح یا غلط ہم ایکسیپٹ کریں نہ کریں. بھٹو صاحب کو پھانسی ہوئی, ہم نے ایکسیپٹ نہیں کیا, لیکن ہم نے عدالتوں کا احترام کیا. آج ہم کہتے ہیں کہ وہ عدالتی قتل ہوا, لیکن احترام کیا کیا انہوں نے, پھانسی دے دی ان کو, کوئی بہت بڑا ظلم ہوا. احترام کیسے کیا آپ نے؟ پروٹیسٹ کرتے رہے آپ لوگ. یہ تو صحیح نہیں ہوگا کہنا کہ آپ نے احترام کیا کسی, مطلب وہ تو ایک بڑا ظالمانہ فیصلہ تھا. آپ کیوں کہہ رہی ہیں کہ آپ نے احترام کیا اس کا؟ ہم نے کب مانا پیپلز پارٹی نے کہ وہ صحیح فیصلہ تھا؟ ہم بھی نہیں مانتے کہ وہ صحیح فیصلہ تھا, وہ غلط فیصلہ تھا. نہیں, ہم نے مانا نہیں. ڈاکٹر صاحب, ہم نے جج صاحبان کا احترام کیا, ہم نے ان کو گالم گلوچ نہیں کی, ہم نے ان کو برا بھلا نہیں کہا, ہم نے قانون کے مطابق کیا. احتجاج کرنا, پروٹیسٹ کرنا, یہ کیا تھا نا شمیلہ جی, یہ تو 1979 کی بات ہے. اس وقت تو بہت کچھ کیا تھا شمیلہ جی, 1977-79 کی یہ بات ہے. پریزیڈنٹ زرداری صاحب کے جنازے کے اوپر شہد کی مکھیوں کے چھتا جو ہے چھوڑ دیا گیا تھا.
मौलवी मुश्ताक जो चीफ जस्टिस थे लाहौर हाई कोर्ट के, पीपल्स पार्टी के ऊपर इल्जाम है कि उन्होंने उनके जनाजे पे शहद की मक्खियों का छत्ता फेंका था और वहां पे लोग उनकी जो मैयत थी उसको फेंक के चले गए थे, कोई उनको दफनाने वाला नहीं था अगले 2 घंटे नहीं देखिए एक शख्स जो इस दुनिया से चला गया, अगर उसको दफनाने वाला नहीं था तो अगेन उनके लवाकिन थे नहीं थे, मैं उस गुफ्तगू में इसलिए नहीं पढ़ना चाहती क्योंकि एक शख्स अब चला गया, जज़ा और सज़ा अब वो अल्लाह ताला के हाथ में है। लेकिन ये इल्ज़ाम कि पीपल्स पार्टी ने छत्ता छोड़ दिया था फलां, पीपल्स पार्टी नहीं करती। पीपल्स पार्टी वो जमात है जिन्होंने अपनी जान के नजराने दिए। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो केम बैक टू पाकिस्तान डिस्पाइट नोइंग दैट हर लाइफ वॉज इन डेंजर। ठीक है, कितने लोग होते हैं? आप सही कह रही है। अच्छा, मुझे जरा अली मोहम्मद खान साहब को भी इसमें लेने दीजिए। नहीं बहुत बड़ा आपका बड़ा अच्छा मौक़िफ़ है। अली मोहम्मद खान साहब शर्मिला ये कह रही हैं कि अगर कोई ऐसा प्लान होगा तो नवाज शरीफ साहब की फैमिली का होगा, उनकी पार्टी का होगा, पीडीएम की बाकी जमातों को नहीं पता। जो अब से कोई घंटा पहले इमरान खान साहब ने कहा अपनी वीडियो टॉक के अंदर, उन्होंने वीडियो अपनी जो लिंक से अपना खिताब किया कि इमरान खान साहब को नवाज शरीफ साहब को वापस ला के उनको रिहेबिलिटेट करके डिस्क्वालिफिकेशन वर्सेस डिस्क्वालिफिकेशन की गेम खेलने का एक प्लान है। तो आप क्यों कहते हैं ऐसा, जबकि पीडीएम की जमातों को नहीं पता, तो आपको कैसे पता चल गया? जी बहुत शुक्रिया साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम मुबारक अला सय्यिदिना मुहम्मद। देखें, तारीख में हमारे हर तरह के फैसले आपने तरह जिक्र किया वो मौजूद हैं, सही भी हैं, गलत भी हैं, लेकिन बहरहाल फिर वो जो फैसला होता है वो आपको मानना पड़ता है। हाँ, अगर उसमें कोई कानूनी गुंजाइश आपके पास होती है तो आप उसको यूज़ करते हैं। अब सदर मुमलिकत के पास बहरहाल एक इख्तियार तो रहता है, लेकिन अगर कानूनी नुकात से किसी शख्स को डिस्क्वालीफाई किया गया है तो वो तो देखना पड़ेगा कि क्या वो कोई तख्तीस कर सकते हैं या नहीं कर सकते। नहीं, वो इस तरफ इशारा कर रहे हैं जो चहमगोइयां हैं कि इमरान खान को डिस्क्वालीफाई करें, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट जहांगीर खान तरीन, इमरान खान और नवाज शरीफ सबकी डिस्क्वालिफिकेशन ख़त्म करे और ये चीज़ ही ख़त्म हो जाए, या असेंबली से या सुप्रीम कोर्ट से। ये जो आर्टिकल 62(1)(f) है, ये एक थ्योरी जो है वो चल रही है इस वक्त। देखें, इस तरह से तो पाकिस्तान के जो अदालती निज़ाम है और हमारा आईनी जो स्ट्रक्चर है उसका तो मजाक में ये इट्स नॉट अ बैलेंसिंग एक्ट, या किसी की मन मर्जी तो नहीं है कि इनको बैठा दो और उनके फैसले कर दो। सब कुछ आइन के मुताबिक होगा और तीनों को अलग-अलग पैरामीटर्स पे देखना पड़ेगा। एक तरफ आपके साथ मियां नवाज शरीफ साहब जो 3 बार के वज़ीर आज़म हैं, उनका फैसला आप जाके देखें कि उन पे इल्ज़ाम क्या था कि पाकिस्तान से पैसा बाहर गया और उसका मनी ट्रेल उनके पास नहीं था। दूसरी तरफ जहांगीर साहब है, उनकी केस की मुझे ज़्यादा डिटेल नहीं पता। खान साहब का तो केस ही और है, उनको तो आप उससे कंपेयर ही नहीं कर सकते। देखिए, मैं दोबारा आपको ये इस तरह से करना चाहूँगा कि जहाँ तक पीडीएम है तो इनमें एक कदर मुश्तरक है, बाकी में कोई कदर मुश्तरक नहीं है। शर्मिला दीदी की जो जमात है इसने सारी जिंदगी सियासत मुस्लिम लीग नून के खिलाफ किया। मुस्लिम लीग नून ने हमेशा एंटी भुट्टो वोट को कैश किया। अब ये सब आपने कभी सोचा है डॉक्टर मोहित पीरजादा साहब की आखिर नुस्खा क्या है? ये जो अज़म के, मैं दुश्मन नहीं कहूँगा लेकिन मैं सियासी हरीफ कहूँगा, और बदतरीन सियासी हरीफ, कि जो पीपल्स पार्टी के साथ मुस्लिम लीग नून ने किया। 2 मिसालें कि एक जो बीबी मोहतरमा के साथ और उनकी वालिदा के खिलाफ जो मलिशियस कैंपेन, उसमें मेरे अल्फाज मेरे मुंह पे नहीं आते, मैं उसमें मजीद नहीं जाऊँगा, जो मलिशियस कैंपेन यूज़ की गई। और दूसरा जो सरदारी साहब को बजाय इसके कि उनके करप्शन केसेस पे सही कोई रिजल्ट ओरिएंटेड वो केस चलाते, उनको अदालतों में रख के, जेलों में रख के तो उनको जो तकलीफें पहुंचाई गई, और उसका जवाब फिर ये था कि उन्होंने भी कोई कसरत नून ने भी नहीं छोड़ी। नुक्ता मेरा ये है कि आखिर वो वजह क्या है कि अज़ल के सियासी हरीफ यानी कि मुस्लिम लीग छोड़े जो जमीयत इस्लाम है वो हमेशा ANC के खिलाफ कौन सा इल्जाम लगाती, मैं उस पर नहीं जाता। आज वो सारे एक पेश पे किस मसले पे हैं कि इमरान खान के खिलाफ सारे जमानों के हरीफ इकट्ठे हो गए हैं। क्या इमरान खान साहब, ये आपकी कामयाबी है आप लोगों की कि नाकामी है कि सब इकट्ठे हो गए आपके खिलाफ? मैं ये समझता हूँ कि ये एक बहुत बड़ी कामयाबी है कि जो बात आज से 26 साल पहले इमरान खान साहब करते थे जब जमात बनाई कि एक वक्त आएगा कि सब मेरे खिलाफ इकट्ठे हो जाएंगे, लोग मजाक उड़ाते थे कि आपके पास तो 10 मेंबर नहीं है और आप कहते हैं कि ये सारी जमातें आपके खिलाफ हो जाएंगी। आज आपने देखा, ठीक है, इसको कहते हैं स्टेटस को। स्टेटस को हमेशा एंटी स्टेटस को, तो स्टेटस को वर्सेस एंटी स्टेटस को। ठीक है, अली मोहम्मद खान साहब जरा मुझे ना में आखिरी बात अपने जमाने में अपने वक्त में ये स्टेटस को भुट्टो के खिलाफ खुशी हुई और उसके खिलाफ जमातें बनी, निज़ाम मुस्तफ़ा की तहरीक चलाई। जब भुट्टो साहब फांसी चढ़ गए, मैं पूछना चाहूंगा उनसे
निज़ाम मुस्तफ़ा की तहरीक आगे क्यों नहीं चली, क्यों शरई निज़ाम के लिए फिर उन्होंने अपनी तन मन धन की बाजी लगाई? क्या मकसद सिर्फ भुट्टो साहब को फांसी करना था? वेरी इंटरेस्टिंग। अब जो है सारी स्टेटस को इमरान खान के खिलाफ, ये है इसमें बहुत इंटरेस्टिंग आर्गुमेंट है कि जिस तरह से स्टेटस को की ताकतें, सियासी ताकतें जुल्फ़िकार अली भुट्टो के खिलाफ इकट्ठी हो गई थीं, आज 50 बरस के बाद वो तमाम स्टेटस को की ताकतें जो हैं वो इमरान खान के खिलाफ इकट्ठी हो गई हैं। कहना अली मोहम्मद खान साहब का। हबीब अकरम साहब की तरफ आता हूँ। हबीब अकरम साहब, आपकी पाकिस्तानी पॉलिटिक्स और पाकिस्तानी सियासत तो ख़ास करके जो इलेक्टोरल डायनामिक्स हैं उस पर आपकी बड़ी गहरी नज़र है। आई हैव रेस्पेक्ट फॉर योर एनालिसिस। ये जो इस वक्त ब्रेन वेव है जो हम मसलसल सुन रहे हैं गुज़िश्ता कई दिनों से, और उसमें इंटेंसिटी आ रही है कि डिसक्वालिफिकेशन वर्सेस डिसक्वालिफिकेशन गेम होगी। इमरान खान विल बी कन्फ्रंटेड विद द फेट अकम्पली कि उनको भी डिसक्वालीफाई किया जाएगा, फिर उनके सामने एक ऑप्शन होगी कि वो PMLN के साथ मिलकर, बाकी जमातों के साथ मिलकर सबकी डिसक्वालिफिकेशन को ख़त्म करने को अप्रूव करेंगे। एक तो ये पॉइंट, और फिर दूसरा ये कि नवाज़ शरीफ साहब जब तक नहीं आएंगे PMLN को लीडरशिप नहीं मिल सकेगी इलेक्शन की, इसलिए उनको वापस आना है, केसेस ख़त्म होने हैं, और फिर कहीं मार्च अप्रैल में जाके इलेक्शन होंगे और इलेक्शन को रोका जाएगा जितनी देर तक वो अपने आप को रिहेबिलिटेट करते हैं। आपको लगता है इस बदली हुई सियासत में नवाज शरीफ साहब के पास वो मैजिक होगा जो आज से चंद साल पहले उनके पास हुआ करता? देखिए, जो इस वक्त पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट है और उसकी ज़ाहिर हुकूमत भी है प्लस पीपल्स पार्टी, इन सारी जमातों का ख्याल ये है कि ये किसी भी तरीके से इमरान खान को अपने जैसा साबित कर दें। मिसाल के तौर पे इमरान खान ने इनके ऊपर मुतय्यन इल्ज़ाम लगाए कि ये सब एक जैसे हैं, नंबर 2 ये सब करप्ट हैं, नंबर 3 ये गेट नंबर 4 की पैदावार है, वगैरह वगैरह, एस्टैब्लिशमेंट की पैदावार है। अब इन तीनों इल्ज़ामात को किसी न किसी तरीके से पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट ने वापस इमरान खान पर लगाना है। उसी सूरत में इमरान खान इस सतह पे आएंगे बयानिए के हवाले से कि जहां पे PDM कहेगी कि आप लोग जो हैं इसको किसी उसूल की वजह से पसंद नहीं करते, बल्कि ये तो हम जैसे हैं। मिसाल के तौर पे आप देख लीजिए कि पिछले चंद दिनों से ये बाकायदा तौर पर कोशिश हो रही है कि मसलन आप जब से इमरान खान हुकूमत में आए हैं, इमरान खान को कहा गया ये सिलेक्टेड है। क्या इससे पहले कोई इस तरीके से हुकूमत में नहीं आया जिस तरीके से इमरान खान आए? तो सारी जमातों ने 3 साल कैंपेन की कि ये सिलेक्टेड है, सिलेक्टेड है, सिलेक्टेड है, और आखिरकार बहुत सारे लोग ये मानने के लिए तैयार भी हो गए कि हाँ ये सिलेक्टेड है। उसके बाद दूसरा इन्होंने कहा कि जनाब ये तो बिल्कुल नालायक हैं, इनसे इकॉनमी नहीं संभल रही। क्या इकॉनमी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से बहुत ज़्यादा संभल रही थी या PMLN बहुत ऊपर ले गई थी? ऐसा नहीं था। लेकिन आप देखिए कि उन्होंने बाकायदा तौर पर एक नैरेटिव बनाया। अब इस वक्त जो सूरत हाल है वो ये है कि चाहा ये जा रहा है कि PDM ये चाहती है इनफैक्ट कि इमरान खान को जो पाकिस्तान के पावर स्ट्रक्चर की इक्वेशन है उसमें से बाहर निकाल दें। अब मसलन आप देख लें डॉक्टर साहब कि इमरान खान जब से इख्तिदार से बाहर निकले हैं वो फौज के खिलाफ कोई बात नहीं कर रहे, वो इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ कोई बात नहीं कर रहे, वो 1-2 उसूली बातें तो ज़रूर करते हैं, लेकिन जो जैसे ही वो कोई उसूली बात करते हैं पाकिस्तान डेमोक्रेटिक यानी PDM के जो लोग हैं, जो हुकूमत है इस वक्त, वो हुकूमत उनकी इस बात को एक नया मानी पहनाकर अवाम के सामने लाती है। अवाम के सामने लाना तो एक मकसद है, दरअसल वो इस्टेब्लिशमेंट को ये बताना चाह रही है कि देखो ये आपके खिलाफ है, हम आपके साथ हैं। हर बात पे देखो ये आपके खिलाफ है, हम आपके साथ हैं, देखो इसने ये क्या कह दिया। अब मिसाल के तौर पे ये तरीका, एक बच्चा है उसने छोटा सा ट्वीट कर दिया। अच्छा, अब उस ट्वीट को उस बच्चे को पता भी, शायद उसके मानी भी नहीं पता होंगे कि वो क्या कह रहा है, लेकिन उसके बाद जैसे जिस अंदाज से उसको आगे ले जाया गया, इसी तरह टीवी पर लाल। लेकिन हबीब अकरम साहब, PDM की जमातें और एस्टैब्लिशमेंट के बहुत से जो लोग हैं वो ये समझते हैं कि जो सारी तहरीक है अफवाज पाकिस्तान पे क्रिटिसिज्म करने की, ये दर हकीकत कहीं से सेंट्रली पुश होती है। उनको ये शक है कि अली मोहम्मद खान साहब की पार्टी इसको सेंट्रली पुश करती है। नहीं, ये सेंट्रली पुट हो या ना हो, नहीं, देखिए वो तो ये चाहते हैं साबित करें, वो ये चाहते हैं साबित करें कि इमरान खान एंटी स्टैब्लिशमेंट है और एंटी फौज है। इमरान खान ये नहीं चाहते कि मैं ऐसे आदमी के तौर पे सामने आऊं या ऐसी पार्टी के तौर पे सामने आऊं कि मैं एंटी फौजी हूं, एंटी स्टैब्लिशमेंट है। तो लिहाजा जब इमरान खान उससे इमरान खान की सियासत को कोई फायदा नहीं होता। मुझे ब्रेक लेने दें, बड़ी दिलचस्प ये क्वेश्चन है, मुझे ब्रेक ले दीजिए। अली मोहम्मद खान साहब मेरे साथ हैं, अली मोहम्मद खान साहब भी, हबीब अकरम साहब भी और शर्मिला फारूकी साहिबा भी। एक ब्रेक के बाद दोबारा डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, वेलकम बैक। फिर हबीब अकरम साहब की तरफ क्विकली। हबीब अकरम साहब, यहीं से थोड़ा सा मैं शुरू करना चाहता हूँ। इस सवाल का आपने जवाब दिया नहीं है, एड्रेस नहीं कर सके कि अगर नवाज शरीफ साहब वापस आते हैं, केसेस वगैरह खत्म हो जाते हैं, क्या उनका कैरिज्मा और मैजिक अब होगा पंजाब की पॉलिटिक्स में जिसकी तवक्को की जा रही है कि वही PMLN को लीड कर सकते हैं?
جی دیکھیے، جہاں 2018 کے الیکشن میں عمران خان نے 1,70,00,000 ووٹ لیے تھے، وہاں پہ 1 کروڑ سے زیادہ ووٹ جو تھے وہ نواز شریف کے نام پر پڑے تھے. اس لیے جو تازہ ترین اور دستیاب اعداد و شمار ہے ان کے مطابق جو نواز شریف صاحب ہیں ان کا لوگوں کے اندر ایک پل موجود ہے اور وہ پاکستان کے بڑے لیڈروں میں سے ایک ہے. لہٰذا یہ کہنا کہ ان کا کرزمہ ختم ہوا ہے تو ایسی صورتحال تو پیش نہیں آئی. لیکن کچھ سیاسی واقعات ایسے ہیں جو رونما ہوئے جس کی وجہ سے لگا ایسے کہ وہ تو کچھ پیچھے چلے گئے. مثال کے طور پہ وہ انہیں ملک چھوڑ کے جانا پڑا، ان کے اوپر کچھ الزامات ثابت ہو گئے جو بھی اپیلوں میں ہیں. اسی طرح وہ نااہل ہو گئے. عمران خان کے اوپر کوئی الزام ثابت نہیں ہوا، عمران خان نااہل نہیں ہوا اور عمران خان ملک میں موجود ہیں. لہٰذا وہ 3 کمزوریاں جو ان کی ہیں نواز شریف صاحب کی، وہ تینوں ختم ہو ان میں سے ایک کم از کم ختم ہو جائے گی جیسے ہی وہ ملک کے اندر آ جائیں گے کہ عمران خان جو کی طرح وہ بھی ملک کے اندر موجود ہوں گے. اب دوسرا معاملہ ہے کہ کیا وہ اہل ہوں گے یا نہیں ہوں گے. دیکھیے محیط پیرزادہ صاحب، میں ان لوگوں میں سے ہوں جو نواز شریف صاحب کی نااہلیت کے فیصلے کے استدلال سے اتفاق نہیں کرتے. میں یہ سمجھتا ہوں اور آج بھی شرح صدر کے ساتھ یہ سمجھتا ہوں کہ نواز شریف صاحب کی نااہلیت کا فیصلہ درست نہیں تھا، لیکن بہرحال ہمیں ماننا ہے. اب بجائے اس کے کہ ہم آگے چل کے صرف اس لیے کہ چونکہ نواز شریف کو غلط نااہل قرار دیا گیا تھا اب عمران خان کو بھی غلط طور پہ نااہل قرار دیا جائے، ہمیں یہ نہیں کرنا چاہیے. بحیثیت قوم ہمیں پچھلی غلطی کا درست کرنا چاہیے، نہ کہ ہم ایک مزید غلطی کریں. تو لہٰذا اگر نواز شریف صاحب نے واپس آنا ہے تو ان کی نااہلیت تو ختم ہونی چاہیے، جہانگیر خان ترین کی نااہلیت بھی ختم ہونی چاہیے. تو لہٰذا یہ جو نااہل کرنے کا سلسلہ ہے یہ تو یہاں پہ رک جائے. ہاں اس کے بعد پھر عوام کی طرف جائیں، عوام جو فیصلہ کرتے ہیں وہ ان کا فیصلہ قبول کرنا چاہیے. اچھا اب یہ نااہلی کیسے ختم ہو سکتی ہے؟ میں ذرا علی محمد خان صاحب کی طرف جانا چاہ رہا ہوں. علی محمد خان صاحب کہ تو پلان تو پھر یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے سر پہ بھی نااہلی کی تلوار لٹکا کے بارگین ہو ٹیبل کے اوپر کہ آپ بھی نااہل نہیں ہوں گے اور جہانگیر خان ترین اور نواز شریف بھی واپس آئیں گے اور نااہلیت ان کی ختم ہوگی. تو اس پہ کوآپریٹ کریں گے آپ لوگ؟ دیکھیں میرے خیال میں یہ بہت ہی آرٹیفیشل سا ہو جائے گا اور میں دوبارہ آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ اس سے سارا ایک عجیب سا تاثر ہے. ایک فیصلہ ہو چکا ہے جس سے سپریم کورٹ کے اسٹیون ترین جج صاحبان بیٹھے ہوئے تھے، اس کو آپ ایک ایسے فیصلے سے کمپیئر کریں جو بالکل جس کی کوئی بنیاد نہیں ہے. عمران خان صاحب کے خلاف جو الیکشن کمیشن پاکستان فیصلہ لیا اس کی کیا بنیاد ہے؟ وہ سپریم کورٹ کی عدالتوں کی کسوٹی پہ جب پرکھا جائے گا اس کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ یہ تو ایک مذاق بن جائے گا. اس کا مطلب ہے کہ پھر آپ طاقت لوگوں کے لیے اور ایک قانون ہوگا، کمزور کے لیے اور ہوگا. آپ کیسے عمران خان صاحب کے کیس کو میاں صاحب کے کیس سے کمپیئر کر سکتے ہیں جن کے منی لانڈرنگ کا پاکستان سے پیسے باہر بھیجنے کا الزام تھا؟ ایک طرف ایک آدمی ہے جو آپ کو چندے کے پیسے سے اسپتال، چندے کے پیسے سے ہاسپٹل اور اس کے ساتھ ساتھ یونیورسٹیاں، اور پھر پاکستان نے ایک نیا کلچر دیا کہ عام آدمی کے چندے سے $50، $100، $200 سے آپ نے ایک پارٹی چلائی اور اس پہ آپ نے الزام لگایا کہ فارن فنڈنگ ہے، اور وہ جب نکلا کہ سارے پاکستانی اس میں سے نکل آئے. تو اس کو آپ اس سے کمپیئر کریں. پھر ایک دوسرا جو کوئی بڑا ملٹی ملینئر تھا جہانگیر ترین صاحب، ان کا کیس اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہی سائڈ ٹریڈنگ کا کیس تھا. تو ان کو اس طرح سے ملا کہ یہ تو ایک مذاق ہی بن جائے گا. مطلب ہے کہ پھر عام آدمی کا پاکستان نہیں، پھر چند لوگوں کو بٹھا سکتا ہے حدیث میں. میں سمجھتا ہوں سب کا ایک ایلیٹسٹ اشرافیہ کا پاکستان ثابت ہو جائے گا. ویسے ہے اشرافیہ کا ہی ہے. علی محمد خان صاحب ذرا میرے ساتھ رہیں. شبیلہ فاروقی صاحبہ پاکستان پیپلز پارٹی کے لبرل کریڈینشلز ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی نے بڑے برے وقتوں میں اپنے لبرل کریڈینشلز کو برقرار رکھنے کی کوشش کی ہے. بہت سی چیزیں جو باقی سیاسی جماعتوں نے اسٹوپ لو کیا ہے وہ پیپلز پارٹی نے نہیں کیا. کیا پیپلز پارٹی عمران خان کی اور تحریک انصاف کی ڈسکوالیفیکیشن، جبکہ پاکستان کی تاریخ میں ایسی تمام ڈسکوالیفیکیشنز کے نتائج بڑے برے نکلے پاکستان کے لیے، سیاست کے لیے، جمہوریت کے لیے، کہ پیپلز پارٹی اسے سپورٹ کرے گی؟ دیکھیے ڈاکٹر صاحب، جو آئین اور قانون کے مطابق ہوگا پاکستان پیپلز پارٹی ڈیفینیٹلی اس کو سپورٹ کرے گی. جو آئین اور قانون کے برخلاف ہوگا ہم نے کبھی ایسی کوئی چیز کو سپورٹ نہیں کیا. اب جہاں تک ڈسکوالیفیکیشن کی بات آ رہی ہے اور جو خدشات عمران خان صاحب بیان کر رہے ہیں، لیکن اس کو اگین ایک ریٹورک بلڈ کر رہے ہیں کہ جی وہ بارگین کریں گے اور میاں صاحب کی ڈسکوالیفیکیشن اور میری ڈسکوالیفیکیشن. الیکشن کمیشن آف پاکستان کا ایک فیصلہ سامنے آیا ہے، دیر آیا درست آیا، 8 سال بعد آیا، لیکن وہ فیصلہ آیا اور وہ فورن فنڈنگ کیس میں تھا. وہ پروہیبٹڈ فنڈز تھے. 13 اکاؤنٹس جو ہیں وہ ڈسکلوز نہیں کیے گئے، چھپائے گئے. الیکشن کمیشن از ویری کلیئر ان اٹس ججمنٹ
وہ جو کمپلین تھی وہ پیپلز پارٹی یا پی ڈی ایم یا پی ایم ایل این نے نہیں لگائی تھی, وہ انہی کے فاؤنڈنگ ممبر نے لگائی تھی. اور فیصلہ بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان سے آیا, پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے نہیں آیا. اس کے اندر اگر عمران خان صاحب کی ڈسکوالیفیکیشن بنتی ہے اور ان کو ڈسکوالیفائی کیا جاتا ہے کہ وہ صادق اور امین نہیں رہے, بیکاز انہوں نے غلط ایفیڈیوٹ پہ تو سائن کیا ہے نا. فارم 1 کے اندر انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ دیر از نتھنگ ہڈن, لیکن وہ غلط بیانی کی گئی ہے. دوسری چیز توشہ خانہ کیس, اگین توشہ خانہ کیس, یہ جو انڈر ڈیولپڈ لیگل اینڈ پولیٹیکل آرڈر ہوتے ہیں اس میں عدالتوں کے فیصلے بڑے عجیب بھی ہو جاتے ہیں کئی دفعہ. 1979 کا جو سپریم کورٹ کا اور اس سے پہلے لاہور ہائی کورٹ کا جو فیصلہ ہے ذوالفقار علی بھٹو کا, وہ بھی اپیرنٹلی کیا تعلق ہے شمیلہ جی, اپیرنٹلی وہ آن دا فیس آف اٹ وہ فیصلہ بھی آئین و قانون کے تحت کیا گیا ہے. یہ اور بات ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو کو کورٹ آف فرسٹ انسٹنس میں سیشن کورٹ میں ان کا کیس نہیں چلا. لاہور ہائی کورٹ میں کیسے جج صاحب جو ہیں ان کو لگا دیا گیا جو ان سے شدید نفرت کرتے تھے پبلکلی. ایک اپروور کے بیان پہ کیا گیا پھر اس کو سرکمسٹینشل ایویڈنس پہ کر کیا گیا تھا. اور ایسے پھر وہ واحد فیصلہ ہے جہاں کیپٹل پنشمنٹ دے دی گئی سپلٹ ڈیسیژن میں. اور اس پہ پھانسی کی سزا دی گئی. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ غلط فیصلہ ہوا. وہی تو بات ہے, سپریم کورٹ آف پاکستان نے لاہور ہائی کورٹ نے جو فیصلہ کیا وہ غلط تھا. وہ جی بالکل, نہ وہ پاکستان میں پریسیڈنٹ بن سکا, نہ دنیا میں کہیں اس کو ریسپیکٹ سے دیکھا جاتا ہے. تو پھر اب آپ کیسے کہہ رہی ہیں کہ آئین و قانون سے ہی فیصلے ہوتے ہیں؟ آئین و قانون سے فیصلے غلط کر دیے جاتے ہیں. یہ تو نیتوں کے اوپر ہوتا ہے. ٹائمز ہیو چینجڈ. آج ہم 2022 میں کھڑے ہوئے ہیں. آج کی تاریخ میں اور اس تاریخ کے اندر, اس سن کے اندر میڈیا اتنی آزاد نہیں تھی, انٹرنیشنل میڈیا اتنی وہ نہیں تھی, انٹرنیشنل کمیونٹی. اب تو میڈیا میں سے آج بھی کوئی آزاد نہیں ہے. میں تھوڑی سی کریکشن آپ کی کر دوں بیکاز میں میڈیا میں ہوں. میڈیا بالکل بھی آزاد نہیں ہے شمیلہ جی. نہیں شمیلہ جی, میڈیا تو پاکستان میں بالکل بھی آزاد نہیں ہے. میڈیا دیکھیے شاید بڑا مایوب لگ رہا ہے. لوگ سن رہے ہیں, لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ آپ کہہ رہی ہیں میں اس پہ کوسچن نہیں ریز کرا. میڈیا تو پاکستان کے کسی بھی کونے میں ذرا سا بھی آزاد نہیں ہے. اگین میں اس پہ بڑا ایک سوالیہ نشان ہے, ایک سوالیہ نشان ہے. میں تو یہ بھی سمجھتی ہوں کہ کمرشلزم ہیز ٹیکن اوور امپارشیلٹی اینڈ ٹرانسپیرنسی ان میڈیا. میں تو یہ بھی سمجھتی ہوں اینڈ آئی ٹرولی بلیو ان دس. ہم تو دیکھتے ہیں کہ مختلف لوگوں کے مختلف بینٹ ہیں, مختلف جماعتوں کا. یہ ہونا نہیں چاہیے. ایک ٹیلی ویژن چینل یا ایک میڈیا ہاؤس یا ایک جرنلسٹ, ہر کسی کو ان بائسڈ ہونا چاہیے. یہ اوپینین میکرز, آپ لوگوں کی بات سنتی ہے عوام, سو ان کو فیصلہ کرنے دیں, آپ حقائق سامنے رکھیں. اس پہ ایک بڑا ڈسکشن ہو سکتا ہے, لیکن میرے کہنے کا مطلب یہ کہ آج کی تاریخ میں, آج کے ماحول میں, آج کی دنیا میں آپ اتنی آسانی سے مس کیریج آف جسٹس کر نہیں سکتے ہیں. آج آپ کو آئین اور قانون کے تحت دیکھیں نا. اگین میں اس بات پہ آتی ہوں, توشہ خانہ کیس ہے نا, تحائف چھپائے گئے, کچھ تو پھر نواز شریف صاحب کو جو اقامہ پہ ڈسکوالیفائی کر دیا گیا, اس کو پاکستان کی سیاست کے اکثر لوگ جو ہیں قانون دان سمجھتے ہیں, بار ایسوسیشن سمجھتے ہیں کہ وہ نہیں ہونا چاہیے تھا. جو اقامہ پہ ڈسکوالیفائی کسی اور چیز پہ ہونا تھا, کر دیا اس چیز پہ کہ جی بیٹے سے پیسے لیے کہ نہیں لیے. مطلب ٹھیک ہے, اب عدالت نے ایک فیصلہ دیا ہے. اگین میں نے کہا کہ عدالتوں کا احترام ہے, لیکن یہ سمجھنا, یہ اوپینین دینا کہ ہم اس فیصلے سے سہمت ہیں کہ نہیں, ہم اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ نہیں ہے, وہ تو ہمارا جمہوری حق ہے. سم پیپل ول ایکسیپٹ دیٹ ڈیسیژن, سم پیپل ول سے کہ نہیں غلط ہوا. تو جس طرح ابھی حبیب اکرم صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ اس فیصلے سے سہمت نہیں تھے, ہی بلیوز دیٹ اٹ واز رانگ. اسی طریقے, لیکن دیکھیے توشہ خانہ کیس تو ہے نا, ایک مقدمہ ہے, اس کا فیصلہ تو ہونا ہے نا. علی محمد خان صاحب, یور ریسپانس ٹو دس کے فیصلے تو صحیح ہوتے ہیں آئین و قانون. میں نے تو خاصی ایگزامپلس دی ہیں, لیکن وہ کہہ رہی ہیں کہ نہیں, اب وہ زمانہ نہیں رہا ہے. اب چونکہ وہ سمجھتی ہیں, میں یہ نہیں کہہ رہی کہ سارے فیصلے صحیح ہوتے ہیں, فیصلے غلط ہوئے ماضی میں. ٹھیک ہے, کچھ صحیح بھی ہو جاتے ہیں, کچھ غلط بھی ہوتے ہیں. جی علی محمد خان صاحب. لیکن میں دوبارہ اپنا وہی نقطہ پیش کروں گا. آپ وکیل بھی ہیں, ذہن میں رکھیں یہ بات, آپ کے لائسنس کا بھی مسئلہ ہے. جی میں وہی نقطہ آپ کے سامنے پیش کروں گا کہ جب بھی عدالتیں بیٹھتی ہیں تو آپ گڈ فیتھ میں بیٹھتے ہیں. اس میں کچھ فیصلے صحیح بھی ہوتے ہیں, کچھ غلط بھی ہو جاتے ہیں. ہم یہ یقین رکھتے ہیں کہ بدنیتی سے نہیں ہوگا, لیکن مس کیلکولیشن ہو سکتی ہے, مس ججمنٹ ہو سکتی ہے. تو وہ بھی جج صاحبان بھی انسان ہوتے ہیں, کوئی چیز ایسی ہو سکتی ہے جس کو پھر دوسرا بڑا بینچ بھی پھر بیٹھ سکتا ہے, وہ پھر
अदालत उज़्मा या बड़ी अदालतें उसका फैसला करती हैं। लेकिन मैं इस कॉन्सेप्ट से तो बिल्कुल एग्री नहीं करता कि अगर किसी शख्स को सजा हुई है और किसी और को थ्रेट कर रहे हैं, ब्लैकमेल कर रहे हैं, मैं क्लियर बात करूंगा, इमरान खान साहब तो उनको ब्लैकमेल कर रहे हैं कि अगर आप जो है हमारी बात पे एग्री नहीं होंगे कि अगर पिछली किसी को अदालतों से सजा हुई है, कंट्रोवर्शियल हुई है, सही हुई है, गलत हुई है, अगर आप उसको नहीं उस पर एग्री करते और बैलेंसिंग एक्ट के लिए तैयार नहीं होते तो आपको भी सजा देंगे। ये तो फिर मिल के एक तमाशा बन जाएगा। मैं समझता हूँ मेरिट के सारे फैसले होने चाहिए, मेरिट के खिलाफ कुछ नहीं होना चाहिए। अगर कोई शख्स मेरिट की सजा बनती है उसको मिलनी चाहिए, लेकिन किसी को सिर्फ इस वजह से भी निशाना न बनाया जाए कि उसने आके स्टेटस को चैलेंज किया है और 70-75 साल के जो पुराने ज़ाब्ते हैं उनके सामने वो खड़ा हो गया, वो एब्सोल्युटली नॉट कहता है, या वो कहता है कि मैं आज़ाद खारजा पॉलिसी अपनाऊंगा या मैं डिक्टेशन नहीं दूंगा, और उसकी सजा फिर ये है कि या तो हमारी बात मानो वरना फिर जो है तुम भी उनकी तरफ सजा के लिए तैयार हो जाओ। मैं समझता हूँ इससे मुल्क का मजाक बनेगा, आइन का मजाक बनेगा। मेरिट पे फैसले होने चाहिए, इंसाफ पे फैसले होने चाहिए। मेरिट पे फैसले होने चाहिए। हबीब अकरम साहब, आपका ताल्लुक मीडिया से है, मीडिया से पहले आप कुछ करते थे मुझे नहीं पता, लेकिन जो शर्मिला फारूकी साहब ने कहा कि आजकल के दौर में मीडिया आज़ाद है, इमरान खान साहब का भी यही ख्याल था कि मीडिया आज़ाद है, तो आपको लगता है कि अब मीडिया इतना आज़ाद हो गया है कि यहाँ पर जो है गलत फैसले, गलत चीज़ें नहीं हो सकती? हुकूमत में जो भी होता है उसके लिए मीडिया आज़ाद होता है, उसको लगता है कि मीडिया आज़ाद है। ये तो मीडिया वालों को पता होता है ना कि मीडिया आज़ाद है या नहीं है। मामला यह है कि इस वक्त हम कैसे कह सकते हैं कि मीडिया आज़ाद है। हम अपनी आंखों से देख रहे हैं कि एक खास तर्ज फिक्र रखने वाला या एक खास नुक्ता नज़र को अगर कोई मीडिया सपोर्ट करता है तो उसके ऊपर सख्तियां भी आती हैं, उसके ऊपर बंदिशें भी आती हैं, और जो दूसरा मीडिया हुकूमत की सपोर्ट कर रहा होता है उसके बारे में कहा जाता है कि जनाब वाह देखें ना, मुतवाज़न चैनल तो ऐसे होते हैं, इस तरह होते हैं जर्नलिज्म, इस तरह होती है सहाफ़त। अब ये जो मामलात हैं इसमें जहां डॉक्टर साहब हमें आप और मैं जर्नलिस्ट हैं, हम दोनों को भी ये बात माननी पड़ेगी कि हम अब हमारा जो मीडिया के अंदर भी जो हमने तफरीक बना रखी है कि हम एक चैनल जो है वो दूसरे चैनल की बंदिश पे खुशियां मनाने लगता है और दूसरा चैनल पहले वाले चैनल की बंदिश के ऊपर फुलझड़ियां चलाने लगता है। क्या ये कोई तर्ज अमल है? क्या ये इस तरह का कारोबार है कि एक को 4 दुकानें एक जगह है तो 3 दुकानें वाले इस बात पे खुश हो गए ये बड़ी दुकान बंद हो गई है, बड़ी दुकान वाला खुश हो गए छोटी दुकानें बंद हो गई हैं? ये एक तर्ज फिक्र जो मीडिया है ये पाकिस्तान के शहरियों का एक राइट है बोलने का, जिसकी बुनियाद पे हमारी ये बड़ी बड़ी मीडिया अंपायर्स खड़ी हुई हैं। जब हुकूमत जो है दरअसल जब किसी मीडिया हाउस को बंद करती है तो वो किसी एक बिजनेस को बंद नहीं करती, किसी एक बिजनेस का आउटलेट बंद नहीं करती, बल्कि दरअसल वो मेरे और आपके और 22 करोड़ पाकिस्तानियों के बोलने के हक के ऊपर पाबंदी लगाती है। और सोचने का जिन सिफात के साथ इंसान पैदा हुआ है उसमें से एक बोलना है, गोया मेरा पैदाइशी हक है कि अगर मैं जिंदा रहूं तो मैं बोल भी सकूं। तो मेरी जिंदगी का हक जो है वो मेरे ऊपर एक एहसान की तरह छोड़ के आप मेरे बोलने का हक दबा दें। सोच पे पाबंदी है, किसी मीडिया हाउस को बंद करना। एक ब्रेक में ले लूं, ब्रेक के बाद डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। ब्रेक लेने दीजिए मुझे, विल कंटिन्यू आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक। मैं चलता हूँ शर्मिला फारूकी साहबा की तरफ। शर्मिला फारूकी साहबा, आपने कहा कि मीडिया को चाहिए कि सिर्फ हकायक सामने रखा करे। आप ये कह रही हैं कि मीडिया को सिर्फ न्यूज़ बुलेटिन रन करने चाहिए और फैक्ट्स जो हैं वो लोगों के सामने रखने चाहिए, मीडिया को एनालिसिस ऑफर नहीं करना चाहिए? नहीं, बिल्कुल एनालिसिस ऑफर करें, फैक्ट्स रखें, हकायक सामने रखें, दोनों रुख की चीज़ें, दोनों फरीकैन की बातें आगे रखें एंड लेट द पब्लिक डिसाइड। मैंने अक्सर ये भी देखा है कि कुछ लोग अपना ओपिनियन दे देते हैं, अपना ओपिनियन, विच आई फील एज एन एंकर और एज एन एनालिस्ट और एज एन ओपिनियन मेकर मैं समझती हूँ कि नहीं होना चाहिए। क्योंकि देखें तो हमारे माशरे में एंकर्स को, मीडिया पर्सन्स को, जी एनालिसिस वो होता है कि आप दोनों तरफ के आप हकायक दें। ओपिनियन ये है कि आपने अपना ओपिनियन दे दिया कि जी ये चीज़ गलत हुई है या ये चीज़ सही हुई है, और एनालिसिस ये होता है कि आप कहें कि जनाब ये हकायक हैं, ये चीज़ें सही हैं, ये चीज़ें गलत हैं, ये आप खुद फैसला करें। क्योंकि देखें लोग एंकर्स को, मीडिया पर्सन्स को, सेलिब्रिटीज़ को यहाँ पर आइडलाइज करते हैं, पीपल फॉलो, दे सेट एग्जाम्पल्स। अगर कोई एक अपना ओपिनियन दे देता है कि जी ये गलत है तो अवाम मासूम है, बहुत से लोग हैं वो कहते हैं कि जी ठीक है गलत है, वो हकायक शायद नहीं देखते हैं, उसको एनालाइज नहीं करते,
یا ان کے پاس وہ وسائل نہیں ہوتے. آپ لوگوں کے پاس وسائل ہیں انالائز کر کے. انویسٹیگیٹو جرنلزم کیا ہوتی ہے؟ وائی ڈو یو کال اٹ انویسٹیگیٹو جرنلزم؟ یہ تو آپ اپنے وی لاگ اور ٹویٹر پہ کرتے ہیں. یہ تو وی لاگ اور ٹویٹر پہ کرتے ہیں نا میڈیا پرسن. جب ٹی وی پروگرام جیسے آپ ہیں, آپ دے رہے ہیں پی ڈی ایم کا یا پی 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 کا موقف, علی محمد خان صاحب دے رہے ہیں پی ٹی آئی کا موقف, تو نہیں لیکن آپ کی اوپینین ورسز دیر, علی محمد خان صاحب پی ٹی آئی کا موقف اس لیے دے رہے ہیں بیکاز ان کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے. میں پیپلز پارٹی کا موقف اس لیے دے رہی ہوں کیونکہ میں پیپلز پارٹی سے ہوں. لیکن آپ یا حبیب اکرم صاحب کسی جماعت سے ان کا تعلق نہیں ہے. آپ لوگ ایک ان بائسڈ, ایک بالکل نیوٹرل, وائی ڈو وی سے نیوٹرلز, بالکل ایک نیوٹرل تبصرہ کریں اور پھر عوام کو اس پہ فیصلہ کرنا دیں. شمیلہ جی نیوٹرل بڑا خطرناک لفظ ہو گیا ہے. ہاں بہت خطرناک ہے اور بہت ریئر ہے. انفارچونیٹلی ملتا نہیں ہے. اب یہ مسئلہ یہ ہے کہ اب یہ اور بھی خطرناک ہے جو آپ نے کہا ہے کہ نیوٹرل ریئر ہوتا ہے. یہ اور بھی آپ نے شمیلہ خطرناک کر دیا. اٹس اے ریئر اسپیشیز ناؤ. جو حقائق ہیں, جو فیکٹ آن گراؤنڈ وہ ہے, اس سے کیا چھپانا. اب آپ اور ہم بیٹھ کے اچھا حبیب اکرم صاحب, شمیلہ یہ سمجھتی ہیں کہ جو میڈیا پرسنز ہیں وہ لوگوں کی ڈسکشن تو کرا سکتے ہیں لیکن ان کی اپنی کوئی اوپینین یا نہیں ہونا چاہیے, بیکاز اوپینین اور انالیسس کو ڈیفرینشیٹ کرنے کے لیے تو آپ کو انسائکلوپیڈیا آف لا لکھنی پڑ جائے گی. تو اوپینین اور انالیسس نہیں کر سکتے, صرف فیکٹس ہی رپورٹ کر سکتے ہیں. سٹنگ اور فورم, دیکھیں آپ بھی انسان ہیں, آپ کی اوپینینز ہو سکتی ہیں, بٹ دوز اوپینین شوڈ ناٹ پروجیکٹ آن دا پبلک. آپ جب پبلک کے سامنے بیٹھے ہیں اور آپ تبصرہ کر رہے ہیں, اوپینین اپنی چھپا کے رکھیں. حبیب اکرم صاحب, میڈیا پرسنز اپنا انالیسس کیسے دیں؟ ٹویٹر کے اوپر تو 280 کیریکٹرز ہوتے ہیں, اس میں کیسے ساروں کی اوپینینز دے دیں؟ دیکھیے ہم ٹویٹر کے اوپر تو تبصرہ کرنا ہی نہیں چاہیے نا. سوشل میڈیا انفارچونیٹلی از بینگ مس یوزڈ. بات یہ ہے دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ صرف میڈیا کی اور میڈیا کے پروفیشن سے تعلق رکھنے والے لوگوں کی ہمت اور وسعت ہے کہ ہمیں ہمارے ہی پیشے کے بارے میں سب لوگ بتا سکتے ہیں. مثال کے طور پہ جیسے ابھی شرمیلا بی بی کہہ رہی ہیں, شرمیلا بی بی خود پالیٹیشین ہے لیکن یہ ہمیں بتا سکتی ہیں کہ آپ میڈیا اس طرح چلانا چاہیے. نہیں بالکل نہیں چاہے, بالکل ناراض نہیں ہوا. یہ ہم تنقید یہ کھلے ہیں. میں بالکل بھی آپ کو نہیں بتا رہی, میں آپ کو تو بالکل بھی نہیں بتا رہی کہ آپ کو میڈیا کس طرح چلانا چاہیے. میرا ایک اوپینین ہے کہ ایز اوپینین میکرز آپ کا ایک پرسنل اوپینین جو ہے وہ پروجیکٹ نہیں ہونا چاہیے پبلک کے سامنے, بیکاز اگین پیپل فالو یو. دیکھیں آپ کی بات کو لوگ سنتے ہیں, سمجھتے ہیں اور صحیح سمجھتے ہیں. ہم میڈیا کلیکٹیولی کہا جاتا ہے واچ ڈاگ, لیکن اگر آپ ذرا اچھا لفظ استعمال کرنا چاہیں تو ہم امپائر ہیں. جہاں پہ کوئی آؤٹ ہوگا اور آؤٹ نہیں مانے گا وہاں پہ ہم اپنی انگلی کھڑی کر دیں گے, اس سے زیادہ نہیں کریں گے. جہاں پہ یہ بھی دیکھیں کہ کتنا خطرناک ورڈ ہے امپائر, ہم کہیں گے کہ یہ چوکا ہے. بس اس سے زیادہ ہم کچھ نہیں کرتے. یہی ہمارا کام ہے. اسی کو کبھی ہماری اوپینین کہا جاتا ہے, اسی کو کبھی فیکٹ کہا جاتا ہے. فیکٹ جب رپورٹر بیان کرے خبر میں تو اس کے اندر اوپینین نہیں ہونی چاہیے اور انالیسس بغیر اوپینین کے مکمل نہیں ہوتا. تو لہٰذا یہ ہمارا کام ہے جس سے کبھی کبھار ہمیں چاروں طرف سے گالیاں پڑ رہی ہوتی ہیں. اچھا علی محمد خان صاحب ویسے بھی بڑے صحافی جرنلسٹ اور کمنٹیٹر ہیں جن سے آپ کی پارٹی اور آپ لوگ بڑے ناخوش ہیں, اور آپ لوگ ان کے اوپر حملے کرتے ہیں کہ یہ ان کا کیریکٹر ٹھیک نہیں ہے, ان کا کردار ٹھیک نہیں ہے. وہ بھی تو اپنی اوپینین ہی دیتے ہیں نا, اپنا انالیسس ہی دیتے ہیں. ان کی اوپینین, ان کے انالیسس پہ آپ اور عمران خان غلط ہوتے ہیں, آپ کو اس پہ کیوں اعتراض؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحب, آئی ہیو اے لاٹ آف ریسپیکٹ فار یو, لیکن میں کبھی بھی یہ نہیں کہہ سکتا کہ ڈاکٹر معید نے ہمیشہ پی ٹی آئی کو سپورٹ کیا ہے. حبیب اکرم بھائی ہیں, یہ جو ہے ہمارے بڑے مستند نام ہیں, ہمارے خلاف بھی انہوں نے رپورٹنگ کی, ہمارے حق میں بھی کی ہے, جو ان کو مناسب لگتا ہے. بات میرے پرسنل میرے خلاف بھی کی طرف سے رپورٹنگ ہی میں نے کبھی برا نہیں مانا. آج پروگرام میں پہلی بار یہ بات میں کر رہا ہوں. آئی ہیو گاٹ گریٹ ریسپیکٹ فار ہم اور فار یو فار دا ریزن کہ آپ کا اوپینین شفٹ ہوتا ہے. آپ کا ایک کنٹینیوس اوپینین نہیں ہے کہ ایک جماعت کے پیچھے لگے ہوئے. آپ کو جو صحیح لگتی ہے آپ وہ بات کرتے ہیں. آپ مطمئن نظر پاکستان کو رکھتے ہیں. میں کہتا ہوں ہر وہ جرنلسٹ, وی شوڈ ناٹ بی ججمنٹل. آئی ایم ناٹ بینگ ججمنٹل. میں ججمنٹل نہیں مان رہا, صرف یہ کہہ رہا ہوں. تو وہ جو جرنلسٹ جو وہ سب کو پتہ لگ جاتا ہے, دیکھیں حق بات جو ہے وہ خوشبو کی طرح ہوتی ہے, وہ کبھی نہیں چھپ سکتی. لیکن ڈیفرینشیٹ کرنا پڑے گا نا. جو لوگ آپ کے خلاف ہیں
جو خلاف ہیں صحافی جرنلسٹ کامنٹیٹر ایک بات بس ان کی اوپینین ہے وہ آپ کے خلاف ہے پھر اس پہ ریئیکٹ کیوں کرتے ہیں آپ لوگ؟ ڈاکٹر صاحب میری بات سنیں. میرا نقطہ یہ ہے 2013 سے جب ہم نے الیکشن لڑا اور 2023 آنے والا ہے اور پچھلے 10 سالوں میں اگر کوئی جرنلسٹ کنٹینیوسلی ہمارے خلاف ہے تو کیا ہم نے 10 سالوں میں کوئی ایک بھی کام ٹھیک نہیں کیا؟ اس سے ہمارا گلہ نہیں بنتا؟ ہاں اگر کوئی 10 سال سے کنٹینیوسلی ہمیں سپورٹ ہمارے غلط کاموں کو بھی سپورٹ کر رہا ہے میں اس کی بھی سپورٹ نہیں کرتا، وہ بھی غلط ہے. کہ ہمارے غلط کو صحیح کہتا ہے ہمارے صحیح کو غلط کہتا ہے. دیکھیں ہمارا مطمئن نظر میں آپ کو دوبارہ یہ بات کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں ہماری قبر میں ہم سے اپنے ملک کے بارے میں پوچھا جائے گا، اپنے نبی اپنے اللہ کے بارے میں پوچھا جائے گا. تو ہماری جو پیشہ ہے، دیکھیں آپ کا جو پیشہ ہے آپ کا بہت معزز پیشہ ہے ڈاکٹر صاحب، مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کے پیشے پہ اللہ کریم قسم اٹھاتا ہے. اللہ کہتے ہیں دون قلم وما یسطرون، قسم ہے قلم کی اور جو لکھتے ہیں. آپ کی ذات پہ اللہ نے قسم اٹھایا. اتنی تو رسپانسبلٹی ہے قلم والے کی، چاہے وہ وکیل ہو چاہے وہ جرنلسٹ ہو. اس لیے یہ بات بنتی ہے کہ اگر آپ بیلنس رہیں، آپ ہماری صحیح کو صحیح غلط کو غلط کہیں، کبھی بھی کوئی آپ کو کوشچن نہیں کرے گا. جو کنٹینیوسلی ایک ہی ایجنڈے کو فالو کرتے ہیں سوال انہی پہ اٹھتے ہیں. علی محمد خان صاحب ایک سوال رہ گیا جو میں نے لکھ کے رکھا ہوا تھا کہ جو آپ کی پارٹی جس خدشے کا اظہار کر رہی ہے اور آج فارمر پرائم منسٹر نے بھی کہہ دیا ہے کہ سوات میں یہ ٹی ٹی پی کی ریسرجنس ہے، ہمیں بہت سے ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک بڑے مبالغہ آرائی اس میں ہو گئی ہے، اس کی یہ حقیقت نہیں ہے. یہ جو خدشہ ہے کہ جی وہاں پر پی ٹی آئی کی حکومت کو ڈیسٹیبلائز کرنے کی کوشش ہو رہی ہے، ٹی ٹی پی کی ریسرجنس ہو رہی ہے، یہ بات انیکیوریٹ ہے اور یہ آپ کی پارٹی کے لوگ اس کو پھیلا رہے ہیں؟ دیکھیں بہت ہی سینسیٹیو ٹاپک ہے. دودھ کا جلا چھاچھ کو بھی پھونک پھونک کے پیتا ہے. ہمارا ملک جو ہے بہت ہزیمت اٹھا چکا ہے، بہت تکلیف پہنچ چکی ہے. جس ملک میں کربلا کی طرح کا ایک واقعہ ہو جائے جو آرمی پبلک اسکول کا تھا، میں سمجھتا ہوں کہ پتھر سے پتھر دل آدمی بھی اس دن رویا ہوگا. جو جنازے اس دن اٹھے اور جو ہماری پاک فوج عام آدمی کی کون سا سیگمنٹ آف سوسائٹی ہے، پالیٹیشین، استاد، بزنس مین، اسپورٹس مین، فنکار، علماء کرام، مجاہدین، کون سا طبقہ ہے جس کے جنازے نہیں ہوتے ان پچھلے 10-12 سالوں میں؟ تو اس لیے اگر ایسی کوئی چیز ہوتی ہے جس کی طرف محترم عمران خان صاحب نے اشارہ کیا ہے تو میں تو سمجھتا ہوں کہ شرمیلا بی بی میری اس بات کی سپورٹ کریں گی کہ ان کی جماعت کو تو سب سے بڑا نقصان جو محترمہ صاحبہ شہید ہوئی ہیں. اسی طرح ای این پی کو جو نقصانات اٹھانے پڑے، میں اپنی کیمپین کے دوران کیمپین روک کے گیا تھا کہ غلام بلور صاحب کی فیملی میں ہارون بلور صاحب ابھی پچھلے الیکشن کے دوران شہید ہوئے تھے. تو سب نے دیکھیں کبھی کسی نے جو میاں افتخار صاحب ہے کبھی نے سوچا ہے کہ میاں افتخار جب اپنے بیٹے کے جنازے پہ نوشہرے میں بیٹھے ہوتے ہیں اپنے قبر کے پاس، کیونکہ ایک جوان بیٹے کی لاش کے بعد باپ کی کیا زندگی رہ جاتی ہے. تو اس لیے خان صاحب نے اگر یہ بات کی ہے کہ ہمارا جو پولیٹیکل فیبرک ہے اور جو ہمارا سوشل فیبرک ہے سوات میں ٹرائبل بیلٹ میں بڑی مشکل سے دوبارہ اللہ تعالیٰ نے جوڑا ہے. اس لیے ان کو فکر ہے اور ہم سب. اچھا بس ایک لاسٹ میرے پاس 1.5 منٹ ہے. حبیب اکرم صاحب آپ کو الیکشن ہوتے 2022 میں نظر آتے ہیں یا آپ کا خیال ہے کہ سکسر لگ گیا یا گم ہو گیا الیکشن؟ دیکھیے 2022 میں اب الیکشن مجھے کچھ مشکل نظر آتے ہیں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ الیکشن 2023 میں ہی ہوں گے اور 2023 کے اوائل میں بھی ہو سکتے ہیں. اور ویسے بھی آج آپ دیکھیے کہ آج 10 اگست ہے ڈاکٹر صاحب، اب سے کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو گیا ہے الیکشن کا. یعنی فرض کیا الیکشن نہیں بھی ہوتے درمیان میں تو آپ 23 یعنی 6 اگست 2023 کو اس اسمبلی کی مدت ختم ہو جانی ہے اور آج اس میں سے 4 دن مزید کم ہو گئے ہیں. یعنی اب 361 دن رہ گئے ہیں اس اسمبلی کے. تو لہٰذا ہم ویسی الیکشن ایئر میں ہیں. اب یہ میٹر نہیں کرتا کہ ابھی ہو یا فوراً ہو یا کل ہو. کیا عمران خان صاحب اپنی پاپولیرٹی کو مینٹین کر سکیں گے اگر الیکشن مارچ میں ہو؟ اگر عمران خان صاحب کوئی بڑی غلطی نہ کریں اور باقی کچھ بھی نہ کریں تو عمران خان صاحب کی پاپولیرٹی کو ابھی کو بہت زیادہ دھکا نہیں لگا یا نہیں لگ سکتا. دیکھیے بہت زیادہ دھکا نہیں لگے گا. بہت انٹرسٹنگ ڈسکشن تھی. شمیلہ فاروقی وقت ہی ختم ہو گیا میرا. حبیب اکرم صاحب کا بہت شکریہ، شمیلہ فاروقی صاحبہ کا اور علی محمد خان صاحب کا بہت شکریہ. بہت دلچسپ گفتگو آپ نے دیکھی. آج اتنا ہی، پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. بہت شکریہ.